बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करती हूँ अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। दीन इस्लाम 360 के तमाम सामेईन को अस्सलामु अलैकुम। मौजिज़ सामेईन, आज हम आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी का एक वाक़या सुनाएंगे। इस वाक़ये का ताल्लुक बनी इसराइल से है। पहले तो हमें ये जानना होगा कि बनी इसराइल कौन थे। सैयदना याकूब अलैहिस्सलाम का दूसरा नाम इसराइल था। आपके बेटे सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम के बारे में तो आप जानते ही हैं कि वो मिस्र की हुकूमत के अहम ओहदेदार बन गए थे। बाद में उन्होंने अपने वालिदैन और बहन भाइयों को भी वहीं बुला लिया था और मिस्र में आबाद हो गए थे। उन लोगों को बनी इसराइल कहा जाता है। सैयदना यूसुफ अलैहिस्सलाम की वफात के बाद भी बनी इसराइल नस्ल दर नस्ल मिस्र में आबाद रहे। इधर मिस्र में एक के बाद दूसरा बादशाह आता रहा। फिर एक बादशाह ऐसा आया जो अल्लाह के वजूद का मुनकिर, हद दर्जे जालिम और मगरूर था। ये काफिर बादशाह इस हद तक बढ़ा कि खुद को इला कहलवाने लगा, यानी खुद माबूद बन बैठा। इसने इला होने का दावा कर दिया, लोगों से अपनी इबादत करवाने लगा। यही बादशाह आज फिरऔन के नाम से जाना जाता है। वैसे तो मिस्र के हर कदीम हुक्मरान का लक़ब फिरऔन था। ये फिरऔन हद से बढ़ गया। इसने लोगों पर जुल्म करना शुरू कर दिया। उसने अपनी रियाया को गिरोहों में तकसीम कर दिया ताकि उन पर आसानी से हुकूमत कर सके। उनमें से एक ग्रोह बनी इसराइल का था। ये लोग अल्लाह के नबी सैयदना याकूब बिन इसहाक बिन इब्राहिम अलैहिस्सलाम की नस्ल से थे और उस वक्त यही लोग जमीन पर सबसे बेहतर थे। लेकिन उस जालिम बादशाह ने बनी इसराइल को अपना गुलाम बना लिया और उन पर जुल्मो सितम करने लगा। इसी फिरऔन ने एक ख्वाब देखा कि एक आग है जो बैतुल मुकद्दस की तरफ बढ़ रही है। उस आग ने मिस्र के सब लोगों को और घरों को जलाकर राख कर दिया है, लेकिन उस आग ने बनी इसराइल को कुछ नुकसान नहीं पहुंचाया। इस ख्वाब ने फिरौन को खौफजदा कर दिया। उसने अपने काहिनों और जादूगरों को तलब किया, अपना ख्वाब उन्हें सुनाया और उनसे ख्वाब की ताबीर पूछी। उन्होंने ख्वाब की ताबीर ये बताई, ऐ बादशाह, बनी इसराइल में एक लड़का पैदा होने वाला है। वो तेरी बादशाहत को खत्म कर देगा। अहले मिस्र इसके जरिए से हलाक हो जाएंगे। ख्वाब की ताबीर सुनकर फिरौन ने दिल में ठान ली कि वो इस लड़के को जिंदा ही नहीं छोड़ेगा। लड़का जिंदा बचेगा ना उसकी हुकूमत के लिए खतरा बनेगा। चुनाचे उसने अपने सिपाहियों को हुक्म दिया, जो ही बनी इसराइल के किसी औरत के यहाँ कोई लड़का पैदा हुआ उसे फौरन कत्ल कर दिया जाए। उसके हुक्म पर अमल शुरू हो गया। अल्लाह ताला फरमाता है, बेशक फिरौन ने जमीन में सरकशी की और उसने अहले मिस्र के कई ग्रोह बना डाले। इनमें से एक ग्रोह को उसने कमजोर जानकर दबा रखा था। वो इनके बेटे जिबाह करता और उनकी बेटियों को जिंदा रखता। बिलाशुबा वो फसादियों में से था। यहाँ जमीन से मुराद मिस्र है और ग्रोह से मुराद बनी इसराइल है। अब बनी इसराइल के हर पैदा होने वाले लड़के को कत्ल किया जाने लगा। आखिर उन खौफनाक हालात में एक खूबसूरत नूरानी चेहरे और दिलकश जिस्म वाला बच्चा पैदा हुआ। यही सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम थे। मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा परेशान हो गईं कि अब क्या करें। फिरौन के जासूसों की नजरों से इस बच्चे को किस तरह बचाएं। आपकी वालदा एक इंतहाई ईमानदार, नेक और इबादत गुजार खातून थी। उन्होंने अल्लाह ताला से दुआ की। अल्लाह ताला ने सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की वालदा की दुआ कबूल कर ली और उनकी तरफ इल्हाम किया, उसे दूध पिला। जब तू उसके बारे में डरे तो उसे दरिया में डाल देना और ना डरना और ना ही गम खाना। बेशक हम उसे तेरी तरफ लौटाने वाले हैं और उसे रसूल बनाने वाले हैं। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की माँ ने अल्लाह ताला के हुक्म पर अमल किया। एक संदूक बनवाया, उसमें अपने लख्ते जिगर को रखा और संदूक दरियाए नील की मौजों के सपुर्द कर दिया। संदूक आहिस्ता आहिस्ता उनकी नजरों से दूर होता चला गया। उन्होंने अपनी बेटी से कहा, बेटी, तुम इस संदूक के साथ साथ चलती जाओ ताकि तुम्हें मालूम हो कि ये किधर जाता है। सैयदना मूसा अलैहिस्सलाम की बहन दरिया के किनारे किनारे संदूक पर निगाह जमाए चलती रहीं, लेकिन वो संदूक को इस तरह देख रही थीं कि फिरौन के सिपाहियों को उस पर शक ना गुजरे। संदूक अल्लाह ताला की हिफाजत में पानी पर तैर रहा था। वो साहिल के करीब आता चला गया। दरिया के किनारे फिरौन का महल था। वो इस महल के करीब आकर ठहर गया। ऐसे में मलका की चंद नौकरानियां उधर से गुजरी। उनकी नजर संदूक पर पड़ी। वो तेजी से उसकी तरफ बढ़ी और उसको दरिया से निकाल लिया। उन्होंने वो संदूक फिरौन की बीवी के सामने जा रखा।
فرعون کی بیوی نے صندوق کے اندر حرکت محسوس کی، اس کا دل دھڑک اٹھا۔ وہ صندوق کھول کر دیکھنے کے لیے بےتاب ہو گئی اور صندوق کے اندر ایک بچے کو دیکھ کر حیرت زدہ رہ گئی۔ وہ ایک انتہائی خوبصورت دودھ پیتا بچہ تھا۔ اس کے چہرے پر بہت زیادہ معصومیت تھی۔ بچہ صندوق کے اندر پرسکون انداز میں لیٹا ہوا تھا۔ جب اس کی نظریں بچے پر پڑیں، اللہ تعالیٰ نے اس کے دل میں بچے کی محبت ڈال دی۔ اس نے فوراً بچے کو اپنے ہاتھوں میں اٹھا لیا، اپنے سینے سے لگایا، یوں جیسے کہ اس کا اپنا بچہ ہو، کیونکہ اس کی اپنی کوئی اولاد نہیں تھی۔ فرعون کو بچے کی خبر ملی تو وہ بھی وہیں آ گیا۔ بچے کو دیکھتے ہی دیکھتے اس کا رنگ بدل گیا۔ بیوی سے بولا، یہ کیا بچہ؟ پھر وہ اپنے سپاہیوں کی طرف مڑا اور ان سے کہنے لگا، اس بچے کو لے جا کر قتل کر دو۔ فرعون کی بیوی یہ سنتے ہی رونے لگی۔ روتے روتے اس نے فرعون سے کہا، یہ تو میرے لیے اور تیرے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہے، اسے قتل نہ کرو، شاید یہ ہمیں نفع دے یا ہم اسے بیٹا بنا لیں۔ بیوی کی آنکھوں میں آنسو دیکھ کر فرعون نرم پڑ گیا۔ اسے بھی احساس تھا کہ اس کی ملکہ اولاد کی نعمت سے محروم ہے۔ چنانچہ اس نے سپاہیوں سے کہا، اچھا اسے چھوڑ دو، اس کے پاس ہی رہنے دو۔ یہ کہہ کر وہ واپس مڑ گیا۔ فرعون کی بیوی کی خوشی کی کوئی انتہا نہ رہی۔ بچہ پرسکون انداز میں اس کے سامنے لیٹا تھا، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ بچے کو بھوک ستانے لگی۔ وہ رونے لگا۔ فرعون کی بیوی سمجھ گئی کہ بچے کو بھوک لگی ہے۔ اس نے اپنی نوکرانیوں کو حکم دیا، بچے کے لیے کوئی دودھ پلانے والی لائی جائے۔ نوکرانیاں گئیں اور ایک دودھ پلانے والی کو لے آئیں۔ اس نے بچے کو دودھ پلانے کی کوشش کی، لیکن بچے نے اس کا دودھ نہ پیا۔ وہ مسلسل رو رہا تھا۔ نوکرانیاں ایک اور دودھ پلانے والی کو لے کے آئیں۔ بچے نے اس کا دودھ بھی نہ پیا۔ اس طرح ایک ایک کر کے دودھ پلانے والی آتی رہیں اور ناکام ہو کر واپس لوٹتی رہیں۔ فرعون کی بیوی بہت پریشان ہو گئی کہ اگر اس نے دودھ نہ پیا تو وہ زندہ کیسے رہے گا۔ اس نے نوکرانیوں کو حکم دیا، اس بچے کو باہر بازار میں لے جاؤ، شاید تمہیں کوئی عورت مل جائے جو اسے دودھ پلا سکے۔ وہ اسے بازار میں لے گئیں۔ بچے کو دودھ پلانے والی خواتین جمع ہو گئیں۔ ہر ایک نے آپ کو دودھ پلانے کی کوشش کی، لیکن کوئی کامیاب نہ ہو سکی۔ بچے کی بہن یہ سارا منظر دیکھ رہی تھی۔ وہ نوکرانیوں کے نزدیک آئی اور بولی، میں تمہیں ایک گھر والوں کا پتہ نہ بتاؤں جو تمہارے لیے اس کی پرورش بھی کریں گے اور اس کے خیر خواہ بھی ہوں گے۔ نوکرانیاں بے چینی کے عالم میں فوراً بولیں، کہاں ہیں وہ؟ ہمیں ان تک لے چلو۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی بہن انہیں گھر تک لے آئیں۔ نوکرانیاں بچے کو لیے اندر داخل ہوئیں۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے بچے کو دیکھا، لیکن انہوں نے اپنے دل پر قابو پا لیا اور اپنی بے پناہ خوشی کو بھی ان پر ظاہر نہ ہونے دیا، اس خیال سے کہ کہیں انہیں معلوم نہ ہو جائے کہ یہ تو انہی کا بچہ ہے۔ نوکرانیوں نے انہیں بتایا کہ انہیں بچے کے لیے دودھ پلانے والی کی تلاش ہے۔ سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے بچے کو بڑے پیار سے اپنے ہاتھوں میں لے لیا، اپنے سینے سے لگایا، پھر دودھ پلانے کی کوشش کی۔ بچہ فوراً ہی وہ دودھ پینے لگا۔ نوکرانیاں یہ دیکھ کر حیران رہ گئیں۔ ان میں سے ایک نوکرانی یہ خوشخبری سنانے کے لیے دوڑی۔ اس نے فرعون کی بیوی کو بتایا، ہم نے دودھ پلانے والی تلاش کر لی ہے۔ وہ بہت خوش ہوئی۔ اس نے سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ کی طرف پیغام بھیجا کہ وہ محل میں آئیں۔ وہ وہاں پہنچیں تو فرعون کی بیوی نے کہا، میری خواہش ہے کہ آپ بچے کو محل میں رہ کر دودھ پلائیں، میں آپ کو مالا مال کر دوں گی۔ اس کی بات سن کر سیدنا موسیٰ علیہ السلام کی والدہ نے کہا، مجھے افسوس ہے، میں آپ کے پاس محل میں نہیں رہ سکتی، میرے شوہر اور میرے بچے ہیں، میں انہیں چھوڑ کر یہاں کیسے رہ سکتی ہوں۔ اس پر فرعون کی بیوی نے کہا، لیکن یہ بچہ تو آپ کے علاوہ کسی کا دودھ پیتا ہی نہیں، پھر یہ مسئلہ کیسے حل ہوگا؟ جواب میں انہوں نے کہا، میں بچے کو اپنے گھر لے جاتی ہوں، میں اسے دودھ پلانے اور اس کی دیکھ بھال کرنے کی ذمہ داری کو قبول کرتی ہوں۔ یہ سن کر فرعون کی بیوی کہنے لگی، اچھی بات ہے، یوں ہی صحیح، لیکن میری ایک شرط ہے، بچہ جو ہی دودھ چھوڑنے کی عمر کو پہنچے آپ اسے میرے حوالے کر دیں گی تاکہ یہ محل میں پروان چڑھے اور میری نگرانی میں رہے۔ معزز سامعین، حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس قصے کے حصہ دوئم کے لیے تھوڑا سا انتظار فرمائیں۔ تو یہ تھی دوستو ہماری آج کی ویڈیو۔ امید کرتے ہیں کہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو کے بارے میں اپنی رائے کا اظہار کمنٹس باکس میں ضرور کیجیے گا۔
اگر ہمارے چینل کو آپ نے ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے تو برائے مہربانی سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک ضرور کریں اور بیل آئیکن پریس کر کے آل نوٹیفیکیشن آن کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیو سب سے پہلے آپ کو ملے۔ تو ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔